جی ہم پاکستانی نہیں ہیں، انڈین ہیں، ہم قطار لوگ ہیں، قطار ہیں ہم۔ تم لوگ پاکستانی ہو، ہم نہیں ہیں۔ نہیں ہے جی، نہیں ہے۔ ہم احتجاج کرنے کا ہمارا دل کرے گا، ہم کریں گے۔ تم لوگ ہوتے کون ہو ہمیں روکنے کے لیے؟ گاڑیاں توڑنے والے تم لوگ نوکر ہو، ہمارے نوکر ہو، ان کے نوکر نہیں ہو۔ ہم تم لوگوں کے نوکر رکھا ہوا ہے، عوام کے پیسوں سے جا رہی ہے۔ کوئی تم لوگوں کی کاروبار نہیں کر رہا، آپ لوگ پھر کیوں کر رہے ہیں؟ آپ لوگ بدمعاش ہو، گاڑیاں توڑنے کے لیے، ہم لوگ مارنے کے لیے۔ اب آپ تم لوگ اپنا کام نہیں کر رہے، تم لوگوں میں سے کیا ہے؟ ابھی ہم چپ رہے، کیونکہ لیڈر کہہ رہے ہیں کہ چپ رہو، اور تم لوگ جا رہے ہو نا جملہ بس۔